سب سے اولا وہ آلہ ہمارا نبی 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 سب سے بالا وہ آلہ ہمارا نبی اللہ کون دیتا گے دینے کو منہ چاہیے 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 دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہ خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی اللہ